اتن کا اجازت فاتح پرمیشن کا اجازت فاتح پرمیشن اجازت اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وعلى بيت شفاء وفقر له اللهم اغفر لجميع شهداء كشمير اللهم اغفر لجميع شهداء كشمير اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمؤمن الرحيم كل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس مدعا یہ رکھا تھا ایک تو یہ چھٹی جو موجودہ سرکار نے برخاست کی ہے اس کو بحال کیا جائے کیونکہ یہ شہدا جو ہیں انہوں نے ملک کی سالمیت کے لیے ریاست جموں کشمیر کے سالمیت کے لیے یہاں کے مذہبی رواداری کے لیے اور یہاں کے اس وقت کے ظلم و تشدد سے نجات لانے کے لیے جانی قربانیاں دی ہیں اور ہمارا یہ سماجی اور مذہبی فریضہ بنتا تھا کہ ہم پورا من طریقے پر وہاں جا ہم کہیں بھی کھلے طور جا سکتے ہیں آپ ہم عوام کوئی بھی اور مقبرے پہ فاتح پڑھنے دعا مانگنی ہے اللہ سے ان کی مغفرت کے لیے ان کی بلد نجاتی کے لیے اس میں حکومت سے اجازت کیوں لے چھٹی کا کینسل کرنا وہ تو ان کے اختیار میں تھا ایونٹ یہ اتنا معزز مقدس ایونٹ ہے کیونکہ اگر آج وہ ایونٹ نہ بتانے والے جمہوریت کو انجوائے کر رہے ہیں تو انہی لوگوں کی قربانیوں کی وجہ سے کر رہے ہیں جنہوں نے اپنی جانیں نشاور کر دی ان کا کیا پتا ہے ایونٹ کیا ہے کون لوگ کہتے ہیں ایونٹ نہیں ہے باہر کے آئے ہوئے لوگ یہاں کون سا لوکل لوگ ہے کون سی لوکل گورنمنٹ ہے جس نے چھٹی کینسل کر دی ہے یو پی دلی بہار کرناٹک گجرات سے لوگ آئے ہیں وہی آفیسر ہیں وہی ایڈوائزر ہیں وہی گورنر ہیں وہی چلانے والے ہیں اور وہ کہیں یہاں کا ایونٹ ہی نہیں ہے ان کو کیا پتا ہماری تواریخ کا ان کو کیا پتا ہماری اسلاف کے قربانیوں کا ان کو کیا پتا اس ملک کے ساتھ جڑنے کے لیے ہم نے کتنا خون بہایا ہے کتنی قربانیاں دی ہیں وہ ہمیں کیا سکھائیں گے ایونٹ کیا ہے ایونٹ یہاں کے بچے سے پوچھو جموں کشمیر کے عوام سے پوچھو کن سے پوچھتے ہو باہر والوں سے ہم اس چیز کو اس طرح سے ریجیکٹ کرنے جو یہ بتاتے ہیں ایونٹ ہی نہیں ہے